बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में नाज़रीन मोहतरम आज एक बहुत ही अहम मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िरी हुई है। इससे पहले कि मैं मौजू पर आऊँ, आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल BBC अपडेट TV को सब्सक्राइब कर लें, इसके प्रोग्राम को लाइक कर लें और कमेंट बॉक्स में आकर कमेंट करना मत भूलिए, क्योंकि आपका कमेंट करना हमारी इज़्ज़त अफजाई और हौसला अफजाई का सबसे बड़ा ज़रिया होता है। नाज़रीन मोहतरम, जो लोग भी यूरोप में आते हैं और यहाँ पर जब लीगल हो जाते हैं, जैसा कि स्पेन के अंदर है कि 10 साल के बाद आप पासपोर्ट के लिए क्वालिफ़ाई करते हैं, लेकिन 10 साल की ये वो मुद्दत है कि जो आपने यहाँ पर लीगल अंदाज में गुजारी है, यानी कि आपके पास रेजिडेंट कार्ड है, यहाँ के आपके पास पेपर हैं, तो उसके बाद आप इसके लिए क्वालिफ़ाई कर जाते हैं कि आप जो है वो यहाँ की जो है नेशनलिटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं और उस सूरत में आपको पासपोर्ट मिलता है। लेकिन अमूमन हमारे जहनों में ये तसव्वुर होता है कि जब पासपोर्ट मिल गया तो अब आप यहाँ के मुकम्मल शहरी बन गए हैं और अब यहाँ पर आपको किसी किस्म का कोई ख़तरा नहीं है, ना ही आपकी नेशनलिटी को कोई नुकसान होगा, ना ही कोई आपसे कोई पासपोर्ट के बारे में बाज़ पुर्स कर सकेगा। तो ये ऐसी चीज़ें हैं कि जो हमारे जहनों में बैठी हुई हैं। लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ आज बताऊँगा कि जिसके बाद जो है वो आपको बहुत एहतियात करने की ज़रूरत होगी और मालूम होगा कि पासपोर्ट कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जिसके बाद जो है आप तुर्रम खान बन गए हैं और स्पेन हुकूमत जो है वो आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेगी। लेकिन जून 2025 में जो इन तमाम लोगों की स्पेनी शहरियत यानी नेशनलिटी जो है वो मनसूख कर दी जाएगी। लेकिन इसकी वजूहात क्या होंगी, इसके बारे में जो है वो हम जानने की कोशिश करते हैं कि 2025 में स्पेन ने दी गई नेशनलिटी का जायज़ा लेने के लिए एक तरीक़ेकार वज़ा किया है। ये तरीक़ेकार हज़ारों लोगों की नेशनलिटी को ख़तरे से दो चार कर सकता है। जिन्होंने रिहाइश के ज़रिए नेशनलिटी हासिल की है, इसका मकसद धोखा दही यानी फ्रॉड को ख़त्म करना है। इस ज़मन में बेज़ाब्तियों यानी करप्शन का पता भी लगाना है। कानूनी तब्दीली न सिर्फ उन लोगों में गैर यकीनी सूरत हाल पैदा करती है जिन्होंने हाल ही में हिस्पानवी शहरियत हासिल की है, यानी उनको नेशनलिटी मिली है। सिर्फ 2023 में 2,40,000 से ज़ायद मुख्तलिफ ममालिक के लोगों ने नेशनलिटी हासिल की थी और 2024 में ये तादाद इस रिकॉर्ड को अबूर करने का जो है वो मुतरादिफ थी और अबूर किया है। नेशनलिटी के जायज़ा इन लोगों को मुतासर करेगा जो असल में हिस्पानवी नहीं है, यानी ये पासपोर्ट के ऊपर जो ज़क पड़ेगी अगर कोई मामला हुआ तो ये उन लोगों का होगा कि जिन्होंने यहाँ पर जो है वो नेशनलिटी ली है और वो दूसरे ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं। और दरवाज़ों के लिए लोहे और लकड़ी की बात हुई पुरानी, अब ज़माना है अलमुनियम का जो देर पा भी है और ख़ूबसूरत भी। रेस्टोरेंट के तरासा की कनूपी हो या तोल दो, घरों की बालकोनी को सनशाइन से महफूज रखने के लिए साया हो, सब कुछ तैयार किया जाता है जदीद तरीन मशीनरी पर। माहिर कारीगरों की निगरानी में सब कुछ के लिए हमारे दफ्तर तशरीफ लाएं। परसियाना पोर्तास कोर्नैया, काये दे कोर्नैया मॉडर्न, नंबर 27, कोर्नैया दे यूब्रिगत। हमारा फ़ोन नंबर है 6624741144। नेशनलिटी और वो अपने मुल्क की नेशनलिटी है उसको सरेंडर करना होता है, उसको छोड़ना होता है। वो लोग जो अपने मुल्क की कौमियत को बरकरार रखते हैं और उसे 3 साल तक बाकायदगी से इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि उन्होंने हिस्पानवी कौमियत से हलफ बर्दारी का हलफ लिया होता है, तो इस सूरत में उनकी नेशनलिटी जो है वो जा सकती है। उसकी वजह यह है कि उन्होंने हिस्पानवी अदारों से, हिस्पानवी बादशाह से जो है वो ये हलफ लिया है कि हम स्पेन के वफ़ादार रहेंगे, और इस बिना पर अगर वो ये नहीं करते तो उनकी स्पेनिश नेशनलिटी जो है उसको कैंसिल किया जा सकता है। नेशनलिटी का जायज़ा लेने के लिए तरीक़ेकार की वजह से लातीन अमेरिकी ममालिक अंदोरा, फ़िलिपाइन, अस्तोई गिनी और पुर्तगाल के शहरी इससे मुतासर नहीं होंगे, क्योंकि वो एक्सेप्शनल केस हैं इस मामले में। तो उन्होंने अगर कोई स्पेन की नेशनलिटी ली है तो वो इस जायज़े के तरीक़ेकार के अंदर नहीं आएंगे कि जो जून 2025 से नाफिज होने जा रहा है। स्पेन के मुल्क की मफादात के ख़िलाफ़ सरगर्मियों में हिस्सा लेना, ये जो है ये बहुत ही अहम चीज़ है कि जैसा कि आपको मालूम है कि ये तो कोई भी स्टेट बर्दाश्त नहीं करती कि उनके जो है वो मुल्की मफादात के ख़िलाफ़ जो है कोई इंसान काम करे, कोई तखरीबी कार्रवाइयों के अंदर हिस्सा ले या गैर मुल्की फ़ौजी सर्विस में जो है वो शमूलियत इख्तियार करना भी जो है स्पेन के मुल्की मफादात के ख़िलाफ़ काम करना है, या किसी दूसरे मुल्क में हिस्पानवी हुकूमत की पेश की इजाज़त के बग़ैर सियासी दफ्तर रखना। यानी आपने स्पेनिश नेशनलिटी ली हुई है और आप UK मुंतकिल हो गए हैं और उसके बाद जाकर आपने वहाँ पर जो है किसी सियासी जमात को जो है वो ज्वाइन कर लिया है कि जो UK से ताल्लुक़ रखने वाली है,
تو اس صورت میں بھی جو ہے یہ آپ کی نیشنلٹی کو کینسل کروا سکتا ہے۔ اسی طرح نیشنلٹی گنوانے کے نقصان کی واضح وجوہات ہیں، کیونکہ یہ کارروائیاں قومی مفادات کے مطابقت نہیں رکھتی ہیں، کیونکہ یہ ساری چیزیں کسی ملک کی فوجی سروس کو جوائن کرنا، پھر اسی طرح سے کسی سیاسی دفتر یعنی سیاسی عہدے کے اوپر متمکن رہنا، یہ جو ہے یہ چیزیں اسپین کے ملکی مفادات کے خلاف ہیں، اور اگر کوئی شخص اس کا ارتکاب کرتا ہے تو اس کی نیشنلٹی کی جو ہے وہ درخواست کینسل کر دی جائے گی اور اس کا پاسپورٹ جو ہے وہ اس سے واپس لے لیا جائے گا۔ اگر کسی شخص نے نیشنلٹی کی درخواست کے عمل کے دوران اپنا ڈیٹا چھپایا، یعنی کہ انسان جو ہے وہ کوئی ایسا ہیر پھیر اس نے کیا ہے کہ اصل چیز جو ہے اصل کوائف جو ہے وہ اپنے چھپا گیا ہے، اسی طرح اس نے نیشنلٹی کو لینے کے عمل کے دوران جو ہے وہ جعلی دستاویزات یعنی فیک ڈاکومنٹ کا سہارا لیا ہے اور اس عمل میں فراڈ کا ارتکاب کیا ہے، تو ایسے کیسز میں بھی عدالتی کارروائی کی جا سکتی ہے اور حتمی عدالتی فیصلے کے نتیجے میں اسپینش نیشنلٹی کو منسوخ کیا جا سکتا ہے۔ نیشنلٹی کی منسوخی کا عمل جو ہے وہ خود بخود نہیں ہوگا، یعنی کوئی آٹومیٹک سسٹم نہیں ہے، اس طریقہ کار میں عدالتی کارروائی کی جائے گی، یعنی کہ جس شخص کے بارے میں یہ شک ہوگا کہ اس نے کوئی ایسا معاملہ کیا ہے تو اس کا کیس جو ہے وہ عدالت میں بھیجا جائے گا، تاکہ متاثرہ شخص کو اپنے دفاع میں الزامات اور ثبوت پیش کرنے، یعنی الزامات کا جواب دینے اور ثبوت پیش کرنے کا بھی موقع ملے، تو وہاں پر اس کو پورا موقع دیا جائے گا، اس کو وکیل جو ہے وہ کرنے کی اجازت ہوگی اور وہ اپنا کیس وہاں پر فائٹ کر سکے گا۔ جو اسپین کی جسٹس منسٹری ہے اس نے واضح کیا ہے کہ ہر کیس کا انفرادی طور پر تجزیہ کیا جائے گا، یعنی یہ نہیں کہ کوئی کیسوں کی لاٹ جو ہے وہ پھینک دی جائے گی، ہر کیس کا جو ہے وہ انفرادی طور کے اوپر جائزہ لیا جائے گا اور دیکھا جائے گا کہ جو سائل تھا نیشنلٹی کا اس نے جو ہے وہ کیا کرتوت کیے ہیں۔ کیا اسپانوی نیشنلٹی ختم ہو جانے کے بعد اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر کسی شخص کی جو ہے وہ نیشنلٹی کینسل ہو جاتی ہے اور اس کا پاسپورٹ واپس لے لیا جاتا ہے تو کیا اسپانوی نیشنلٹی ختم ہو جانے کے بعد اسے دوبارہ حاصل کیا جا سکتا ہے؟ یہ بہت بڑا سوال ہے۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام، ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ، قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے، بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ، کائیے استے نمبر 9، نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ رجسٹری یعنی رجسٹرو سول میں دوبارہ رجسٹر اپنے آپ کو وہ کروا سکے گا۔ مزید برآں جسٹس منسٹری نے غیر معمولی معاملات میں، یعنی وزارت انصاف نے غیر معمولی معاملات میں استثناء بھی دے سکتی ہے، جیسے کہ جب درخواست گزار ملک یا بیرون ملک ہسپانوی کمیونٹی سے متعلقہ سرگرمیاں سر انجام دے گا، یعنی کہ وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ ملک کے اندر رہتے ہوئے یا بیرون ملک رہتے ہوئے اسپینش کمیونٹی کے لیے جو ہے وہ کوئی خدمات اگر سر انجام دے رہا ہے اور وہ کوئی کام کر رہا ہے تو اسپین 2025 میں اس کو جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ نیشنلٹی وہ دوبارہ مل سکتی ہے۔ اسی طرح سے اسپین 2025 میں اس قومیت کے جائزے کو کیوں نافذ کرے گا، یعنی کہ یہ قومیت جو ہے قومی ادارہ شماریات کے ڈیٹا کے مطابق جو اسپین کا ہے 2023 میں نیشنلٹی دینے والے اہم ممالک میں مراکش، وینزویلا، کولمبیا، ایکواڈور اور بولیویا تھے، یعنی کہ یہ وہ ملک ہیں کہ جو اکثریت میں حاصل کرنے والے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی اور ممالک ہیں جیسے کہ پاکستان بھی ہے، بھارت بھی ہے اور دیگر ممالک بھی ہیں، لیکن یہ جو یہاں پر ممالک کا تذکرہ ہوا ہے یہ وہ ہیں کہ جن کی جو ہے بہت بڑی تعداد نے نیشنلٹی حاصل کی ہے۔ نیشنلٹی کے عمل کا جائزہ لینے کے پروگرام میں اسپین میں ہسپانوی والد یا والدہ کے ہاں پیدا ہونے والے بچے جو ہے وہ اس سے اثر انداز نہیں ہوں گے، وہ اس جو ہے عمل کے اندر متاثر نہیں ہوں گے، نہ ہی ان لوگوں پر جنہوں نے پیدائش کے وقت ہسپانوی شہریت حاصل کی تھی، حتیٰ کہ وہ بیرون ملک میں بھی ہوں، یعنی کہ بعض لوگ ایسے کہ جو یہاں پر پیدا ہوئے اور ان کو نیشنلٹی جو ہے وہ مل گئی ہے لیکن اب وہ بھی جو ہے وہ اس سے مستثنیٰ ہوں گے۔ وہ لوگ جو صرف ہسپانوی شہریت رکھتے ہیں وہ بھی متاثر نہیں ہوں گے، یعنی کہ ان کے پاس کوئی جو ہے اس کے علاوہ نیشنلٹی نہیں ہے، وہ صرف اسپین کا پاسپورٹ رکھتے ہیں تو ان کے اوپر بھی کوئی اثر نہیں پڑے گا۔
جو وزارت انصاف ہے اسپین کی وہ تجویز کرتی ہے کہ وہ لوگ جو حالیہ برسوں میں نیچرلائزڈ ہوئے ہیں وہ چیک کریں کہ آپ کی دستاویزات اپ ڈیٹ ہے، یعنی کہ آپ جو دستاویزات رکھے ہوئے ہیں وہ کیا اپ ڈیٹ ہے، اس میں سے کوئی جو ہے وہ آؤٹ آف ڈیٹ تو نہیں ہو گئی، یعنی کہ کوئی ایسی دستاویزات جو ہے وہ پرانی تو نہیں ہوگی۔ ہسپانوی شہری کی حیثیت سے تمام قانونی ذمہ داریاں جو ہے وہ پوری کی جا رہی ہیں۔ ممکنہ انتظامی اطلاعات کے بارے میں آگاہ رہیں، جو بھی جو ہے وہ آرڈر آتا ہے یا جو بھی احکامات آتے ہیں یا جو بھی پوچھا جاتا ہے اس کے بارے میں جو ہے وہ الرٹ رہیں۔ مزید برآں وہ کونسلر حکام یا خود وزارت سے مشورہ کیے بغیر بیرونی ممالک میں سیاسی یا فوجی سرگرمیوں میں حصہ لینے کے خلاف بھی جو ہے وہ مشورہ دیتے ہوں، ایسے لوگوں کو جو ہے وہ پریفرنس دی جائے گی۔ تو آپ جو لوگ ہیں کسی اعتبار سے بھی کوئی ایسا قدم نہ کریں کہ جو اسپین کی نیشنلٹی کے اوپر اثر ڈالے اور آپ کی جو ہے وہ نیشنلٹی جاتی رہے، کیونکہ یہ بہت ہی جو ہے آپ کو پتہ ہے کٹھن عمل ہے کہ نیشنلٹی حاصل کرنا، لیکن اس میں اپنے ملک سے جو ہے فرسٹ آف آل آپ کو اپنی نیشنلٹی کو جو ہے وہ سرنڈر کرنا ہوگا۔ تو ناظرین محترم یہ تھا آج کا موضوع، تو آپ اس کے بارے میں جو ہے وہ پوری طرح سے چوکنا رہیں اور کسی قسم کی ایسی جو ہے وہ کارروائی نہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو آئندہ کے لیے اجازت دیجیے، دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔